वो भी पीछे बैठे हुए, उनसे मेरी गुजारिश है तो वो आगे आ जाए ताकि उनको सुनने में मजा आए और मुझे पढ़ने में मजा आए। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ जितने भी सादात पीछे बैठे हैं उनको मौला अली का वास्ता है, वो आगे आके बैठ जाए। सादात आगे रहेंगे, मैदान मेशर में भी सैयदों को आगे रहना है, इनके पीछे हम गुलाम चलेंगे। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहले कायनात की सबसे अफजल तरीन ईद, ईद गदीर की आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि गदीर का ऐलान सजदाए आदम की तरह है। गदीर का ऐलान सजदाए आदम की तरह है, जो इसे मानकर झुक गया फरिश्ता बन गया। गदीर का ऐलान सजदाए आदम की तरह है, जो इसे मानकर झुक गया वो फरिश्ता हो गया, और जिसने इनकार किया वो इबलीस हो गया। बल्कि इबलीस से भी बदतर, जिसने अली वलीउल्लाह का इनकार किया वो इबलीस से भी बदतर है। अल्लाह के सामने इबलीस ने सब तुराब का इनकार किया था तो अल्लाह ने उसे जन्नत से निकालकर मर्दूद बना दिया, और जिसने अली वलीउल्लाह अबू तुराब का इनकार किया अल्लाह ने उसे सहाबा की फहरिस्त से निकालकर काफिर बना दिया। तो बेखबर हो के जमाने की सभी यादों से, क्या बात है, बेखबर होके जमाने की सभी यादों से दीन के सुल्तान तेरी याद में खो जाते हैं। क्या बात है, क्या बात है। अभी पूरी तरह आपकी तवज्जो नहीं है, जब तक आपकी तवज्जो नहीं होगी आप बोलोगे नहीं मुझे पढ़ने का मजा नहीं है, आपको सुनने का मजा नहीं आएगा। बेखबर होके जमाने की सभी यादों से दीन के सुल्तान तेरी याद में खो जाते हैं, दिल जो कहता है कि चल ख्वाब में जन्नत देखे। क्या बात, वाह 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 वाह। दिल जो कहता है कि चल ख्वाब में जन्नत देखे, बेखबर हो के जमाने की सभी यादों से दीन के सुल्तान तेरी याद में खो जाते हैं, दिल जो कहता है कि चल ख्वाब में जन्नत देखे, हम अजा खाने की दहलीज पे आके सो जाते। क्या बात है, वाह जी वाह। ये जितना भी मजमा है सब हलाल जादों का मजमा है, क्योंकि अभी जो गुजर गई है ईद, बकरी ईद, रमजान ईद, देसी भाषा में कहें तो सेवियों वाली ईद, बकरों वाली ईद, ईद गदीर और उस गदीर में क्या फर्क है।
वो जो गुजर गई है सेवियों वाली ईद, बकरों वाली ईद, वो सभी मनाते हैं, हलाली भी मनाते हैं और हरामी भी मनाते हैं। और ईद गदीर वाहिद वो ईद है जो फकत हलालियों की ईद है। ईद गदीर फकत वाहिद ईद है जो फकत हलालियों की ईद है। मेरे पास में इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं, गदीर वो दिन है क्योंकि रमजान मुकम्मल हुआ, अल्लाह ने ईद रखी। रमजान मुकम्मल हुआ, मुसलमानों ने मोमिनों ने ईद मनाई। हज मुकम्मल हुआ, ईद हुई। आज 18 जिलहज, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती। आज दीन इस्लाम मुकम्मल हुआ है। मन कुंत मौला, जब तक अल्लाह के रसूल ने नर्फ नहीं फरमाया था, दीन मुकम्मल नहीं हुआ था। ऐलान विलायत के साथ दीन मुकम्मल हुआ। अल्लाह ने फरमाया अतममतु अलैकुम नेमती, मैंने तमाम नेमतों को तुम पर अता फरमा दी। अल्लाह के नबी ने फरमाया आज ईद गदीर है। ये सहाबाओं की सुन्नत है, खुद रसूल पाक की सुन्नत है। हर सुन्नत मुल्ला मौलवी को याद रहती है। कंघी किस तरह करना सुन्नत बताएगा, मिसवाक किस तरह करना सुन्नत बताएगा, जुल्फे किस तरह का रखना सुन्नत बताएगा, पाजामा कैसे पहनना आपको सुन्नत बताएगा, मेहमान किस तरीके से बनना सुन्नत बताएगा, मेहजबानी किस तरह से करना आपको सुन्नत बताएगा, आपको नमाज में सुन्नत बताएगा, आपको सोने की सुन्नत बताएगा, आपको जागने की सुन्नत बताएगा। मुल्ला तुझ पे खुदा की लानत हो, एक मिसवाक की सुन्नत याद है और गदीर वाला हाथ भूल गए। वफा परस्त अल्लाह अल्लाह खुदाए अमीर याद रहे। क्या बात है, वफा परस्त खुदाए अमीर, खुदाए अमीर याद रहे। दिलों में आज नबी का वजीर याद रहे। खुदा परस्त अल्लाह अल्लाह, वफा परस्त खुदा है अमीर याद रहे। दिलों में आज नबी का वजीर याद रहे। बनाए जाते हैं आज भी मस्जिदों में मिंबर, बनाए जाते हैं आज भी मस्जिदों में मिंबर, नमाजियों को भी ईद गदीर याद रहे। लेकिन अफसोस आज नमाजी जितने भी अपने आप को सुन्नी अपनों सुन्नतों वाले बता रहे, सब ईद गदीर भूल गए हैं। जो सच्ची ईद है अल्लाह के रसूल ने जिस दिन ईद गदीर फरमाई थी वो आज का दिन है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब गदीर खून का मैदान था उस वक्त जोहर और असर साथ में मिला के पड़ी थी, जोहर और असर साथ में मिला के पड़ी थी। हम भी पढ़ते हैं, इसकी वजह क्या है? हाँ मुस्कुरा रहा है मौला गदीर का, क्या बात है, हाँ मुस्कुरा रहा है मौला गदीर का, पुर नूर हो रहा है चेहरा गदीर का, हाँ मुस्कुरा रहा है मौला गदीर का, पुर नूर हो रहा है चेहरा गदीर का। हम जोहर और असर पढ़ते हैं इसलिए एक साथ, हम जोहर और असर पढ़ते हैं इसलिए एक साथ, अरे शामिल है हमारी नमाज में है तरीका गदीर का, शामिल हमारी नमाज में है तरीका गदीर का, शामिल हमारी नमाज में है तरीका गदीर का। हजरात तो ये वाजिबा ईद गदीर, हलालियों की ईद बेशक, मवालियों की ईद बेशक, पंजतन वालों की ईद बेशक, क्योंकि अली की मोहब्बत के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया अली से मोहब्बत वही करेगा जो हलाली होगा। क्योंकि अली किसे कहते हैं? अल्लाह अल्लाह, अली कौन है? अली मौलाए मुत्तकियान है, अली इमामुल औलिया है, अली वो है जो नूह की कश्ती में नूह को कश्ती तिराने काम आया, अली वो है जो आदम की तौबा के वक्त काम आया, अली हर अंबिया की मदद में आया, क्योंकि मुश्किल में अंबिया ने कहा या अली मदद, हिजरत में मुस्तफा ने कहा या अली मदद। मैं क्या कहूँ के तालिब नुसरत है कौन कौन, खैबर में खुद खुदा ने कहा या अली। अली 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 सजर सजर काली काली अली अली अली।
تو نور بنا، ولی اسے کہتے ہیں جو تور پہ پہنچا تو نور بنا، وہ ہے ابو قبیس پہ پہنچا تو مسیحا بنا، وہ ہے زیتون پہ پہنچا تو معجزہ بنا، ابا یہ وہی علی ہے جو عرش منیر پہ پہنچا تو آلہ بنا، منبر خدیر پہ پہنچا تو مولا ترین وظیفہ ہے جو ہر غم میں، ہر مشکل میں ہر انسان کو کام آیا ہے، ہر انسان کو، مسلمان اور مومن کو نہیں، ہر انسان کو نادی علی. وہ یہ نیر جلال پوری فرماتے ہیں، ناد علی کا برد کرو یہ غم بم ڈرور کیا. اب جب تک زبان سے بولو گے نہیں میں آگے پڑھوں گا نہیں. ناد علی کا برد کرو یہ غم بم ڈرور کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر بنتر کیا. ناد علی کا برد کرو یہ غم بم ڈرور، سب کچھ بھول جاؤ صرف علی علی کرو. ناد علی کا برد کرو یہ غم بم ڈرور کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر بنتر کیا. اور شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا. شیر خدا نے ملا تقریر کرتا ہے کہ جب اپنے مولا علی نے خیبر کے میدان میں ذوالفقار کا وار کیا تو جبرائیل نے اپنے پر بیچ میں ڈال دی اور مولا علی کی تلوار رک گئی. یہ ذوالفقار ہے اور یہ صاحب ذوالفقار ہے، جبرائیل کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے جو علی کے وار کو روک لے، جبرائیل کی ہستی نہیں ہے جو علی کے وار کو روک لے. شیر خدا نے ناد علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈرور کیا، ناد علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈرور کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا. شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، بولنا اے جبرائیل تمہارے شہپر ویپر کیا. ناد علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈرور کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا. شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، بولنا اے جبرائیل تمہارے شہپر ویپر کیا، دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئے تو ہاریں گے. اللہ کے سامنے دونوں جہاں بھی آئے، دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئے، میری طرف دیکھ رہا، میری انگلیوں کی طرف دیکھ رہا شیر، دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئے تو ہاریں گے. حارث وارث برہب برہب انتر ونتر کیا. چوروں والے نہیں ہے، صحیفہ کے
بند حجرے سے ہم نے اپنا پیر نہیں لیا، ہم نے اپنا پیر غدیر کے کھلے میدان سے لیا۔ نبی کا علی کا ذکر ہو کھلے میدان میں کرو۔ اور حضور فرماتے ایک صحابہ نے صحابہ نے کہ یار حضور جب بھی علی کا نام آتا ہے میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہے، جب بھی علی کا نام آتا ہے میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہے اور حب علی میں میرا دل جوش مارنے لگتا ہے۔ حضور نے فرمایا اپنی اما کے قدم کو بوسے دیا کر، کیونکہ علی کی میرا علی کی محبت، علی کی وراثت ابا جی کی وراثت نہیں ماں کی شرافت۔ ناد علی کا ذکر کرو یہ غم بم دربر کیا، جس نے اپنے بچپن میں اشتر کو چیرا ہو اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر کیا، اور یہ جہنم کا ڈر کسے دکھا رہے ہیں؟ ہم علی والے ہیں۔ جب قبروں میں اچانک میں نے اٹھ کے کہا یا علی، فرشتوں نے کہا سو جا بس نام کافی ہے۔ میں بھوت راب کر دوں گا، ہر ایک سوال کو میں لا جواب کر دوں گا، میرے گناہ فرشتوں ہے بے شمار تو کیا، بس علی کو آنے دو سارا حساب کر دوں گا۔ تمہارے شیپر ویپر کیا، جس نے اپنے بچپن میں اشدر کو چیرا ہو اس کو بڑی جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا، ملا جہنم کا ڈر کسی اور کو دکھانا، جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی، جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی اس کے لیے یہ برزخ برزخ محشر ویشر کیا، جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی اس کے لیے یہ برزخ برزخ محشر ویشر کیا۔ ناد علی کا ورد کرو یہ منتر ونتر کیا، ایک شعر میرے سرکار غازی عباس علم والے کے نام، اے لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازا ہے۔ جو بھی غازی عباس کا، ہر یہاں غازی عباس کا غلام ہے سرکار، آپ کے آپ کے آپ کے علم کا سایہ ہم پر سلامت رکھے۔ اے لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازا ہے، اس لیے ملے عباس کو تو پھر یہ لشکر بشکر کیا۔ لشکر وشکر کیا، مدح علی کی راہ میں تو جبریل بھی حاضر ہے، مدح علی کی راہ میں تو جبریل بھی حاضر ہے، مدح علی کی راہ میں یہ نیر ویر کیا، مدح علی کی راہ میں تو یہ نیر ویر کیا۔ ایک جشن والی سلوات پڑھے محمد والے محمد پر، اللہ میرے مولا کی شان ہم آپ بیان کو بالکل نہیں کر سکتے، کیونکہ کائنات میں مولا کو پہچاننے والی آپ کو، ماننے والی آپ کو، جاننے والی صرف دو ہستی ہے، ایک اللہ اور دوسرے رسول اللہ۔ علی کو مان، علی کو پہچاننے کے لیے اللہ ہونا شرط ہے یا رسول اللہ ہونا شرط ہے؟ تو اور علی کی غلامی کے لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم علی کے غلام ہیں، تو علی کے غلام کے لیے میسا میں تمار ہونا شرط ہے۔ اگر کوئی کہے کہ ہم علی کے در کے بھکاری ہیں، تو علی کے در کے بھکاری بننے کے لیے جبریل ہونا شرط ہے۔ ہم غلام بھی نہیں ہے، جو بھی ہے ہمارا مولا ہمیں قبول فرما لے۔ کون علی؟ توجہ چاہتا ہوں، کون علی؟
ایمان علی ایقان علی اور ایمان علی ایقان علی دی ہے دین کا ہے سلطان علی، ایمان علی ایقان علی اور دین کا ہے سلطان علی، بے باک علی، بے مثل، بے المقتل میں رحمان علی۔ پوری توجہ کے ساتھ، پوری توجہ صرف ذکر علی میں رکھنا، ایمان علی ایقان علی اور دین کا ہے سلطان علی، بے مثل علی، بے باک علی، المقتل میں رحمان علی، پتوار علی، پیکار علی، پامردی کی پہچان علی، پتوار علی، پیکار علی، پامردی کی پہچان علی، تدبیر علی، تقدیر علی۔ سینے سے لگا لیں گے تم کو سلمان سے بس حیدر بولو، سینے سے لگا لیں گے تم کو سلمان سے بس حیدر بولو، قرآن مدد فرمائے گا قرآن سے بس حیدر بولو، قرآن مدد فرمائے گا قرآن سے بس حیدر بولو، ایمان کو طاقت ملتی ہے ایمان سے بس حیدر بولو۔ سلمان سے بس حیدر بولو، قرآن مدد فرمائے گا قرآن سے بس حیدر بولو، ایمان کو طاقت ملتی ہے ایمان سے بس حیدر بولو، شجرے کا پتا چل جائے گا انجان سے بس حیدر بولو۔ شجرے کا پتا لگانا ہے مومن ہے منافق ہے، اس کی پیٹ کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ، کہو یا علی، ادھر ادھر دیکھ لینا ذرا، پکا منافق ہے، اور یا علی کا جواب میں یا علی آ جائے سمجھ لو نے کہا اپنے والا ہے، پکے والا۔ ایمان کو طاقت ملتی ہے ایمان سے بس حیدر بولو، شجرے کا پتہ چل جائے گا، شجرے کا پتہ چل جائے گا انجان سے بس حیدر بولو، تو جی وہی انسان ہے بس جو عقل کا تالا کھولے گا، تو جی وہی انسان ہے بس جو عقل کا تالا کھولے گا، جو بعد میں سب کا وارث ہے وہ مولا مولا بولے گا۔ ثابت بھی علی، ثروت بھی علی، انسان کا ہے معیار علی۔ علی کیا کیا ہے توجہ سے سننا، ثابت بھی علی، ثروت بھی علی، انسان کا ہے معیار علی، جرت بھی علی، جاذب بھی علی، ہے عزم کی ایک دیوار علی، حاشر بھی علی، ساحل بھی علی، حیرت کی قسم کرار علی، خلقت بھی علی، قدرت بھی علی، ہر میدان میں جرار علی۔ ایک ہوتا ہے جرار جو ہر میدان میں اپنی مردانگی دکھا دیتا ہے، ایک ہوتا ہے فرار، ایک ہوتا ہے جرار جو ہر میدان میں اپنی مردانگی کا ثبوت رکھتا ہے، اور ایک ہوتا ہے فرار۔ ہم لوگ فرار کو چھوڑ کے جرار کے پاس اسی لیے آئے ہیں کہ انہوں نے جنگ کے میدان میں فراری کا ثبوت دیا تھا، اور ہمارے علی نے جرار ہونے کا ثبوت دیا۔ انسان کا ہے معیار علی، جرت بھی علی، جاذب بھی علی، ہے عزم کی ایک دیوار علی، حاشر بھی علی، ساحب بھی علی، حیرت کی قسم کرار علی، خلقت بھی علی، قدرت بھی علی، ہر میدان میں جرار علی۔ حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر کی عداوت ٹھیک نہیں، توجہ نہیں آپ کی، حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر کی عداوت ٹھیک نہیں، جو ان کا مخالف ہے اس کی کوئی عبادت ٹھیک نہیں۔ حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر کی عداوت ٹھیک نہیں، جو ان کا مخالف ہے ان کی کوئی بھی عبادت ٹھیک نہیں۔ اے منکر روح قرآن، اے منکر روح قرآن، اے منکر روح قرآن، تیری یہ تلاوت ٹھیک نہیں، انجان ہے بے کے نقطے سے اتنی بھی شرابت ٹھیک نہیں۔ دشمن اور کعبے میں بھی جاتا ہے اس کے لیے ایک شعر ہے کہ حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر کی عداوت ٹھیک نہیں، جو ان کا مخالف اس کی کوئی بھی عبادت ٹھیک نہیں، انجان ہے بے کے نقطے سے اتنی بھی شرافت ٹھیک نہیں، بے عقل ہے تو پتھر کے سنم سینے سے لگا کے بیٹھا ہے، بے عقل ہے تو پتھر کے سنم سینے سے لگا کے بیٹھا ہے، حیدر سے عداوت رکھتا ہے کعبے میں بھی آ کے بیٹھا ہے۔ پتھر کے سنم سینے سے لگا کے بیٹھا ہے، حیدر سے عداوت رکھتا ہے کعبے میں بھی آ کے بیٹھا ہے، تو کعبے کا طواف نہیں، آوارہ گردی کر رہا ہے، کیونکہ علی کی ولایت نہیں وہ روزہ، روزہ نہیں وہ بھوک مرن ہے، علی کی ولایت نہیں نماز، نماز نہیں وہ کثرت ہے۔ اگر علی کی ولایت ہے ایک سجدہ مولا کو جھکا لو، تمہاری قیامت تک کے لیے تمہاری زندگی اور تمہاری نسلیں سنور جائیں گی۔ یہ ہے علی الولی۔
ولی اللہ کا پاور، اسی لیے حضور نے فرمایا من کنت مولا. اب کنتو کی میں تشریح کرنے جاؤں گا تو چھوٹی تشریح بتا دوں، کنتو جو لفظ ہے وہ اگر ہندی بھاشا میں لے تو ماضی، حال اور مستقبل، تین، ایک گزرا ہوا زمانہ، ایک جو فیوچر ہے آنے والا زمانہ، اور ایک جو ابھی چل رہا ہے وہ، یعنی بھوت کال، بھوشیہ کال اور ورتمان کال، بالکل دیسی بات ہے. کنتو ایسے کنتو نبی جن آدم بین الماء والتین، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام مٹی اور پانی کی منزل ہے. من کنتو مولا، مولا علی اس وقت بھی مولا تھے جب آدم علیہ السلام مٹی اور پانی کی منزل طے کر رہا تھا. من کنتو مولا، اور کنتو کا مطلب ہوا سامنے صاحب اکرام 1,24,000. کنتو حال کے لیے بھی استعمال، من کنتو مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا، اور کنتو ہوتا ہے فیوچر کے لیے، من کنتو مولا، جس کا میں مولا رہوں گا اس کے علی مولا رہیں گے. جس کا میں مولا تھا، جس کے میں مولا ہوں، جس کا مولا رہوں گا اس کا علی مولا. یہ ہے کنتو. بے عقل ہے تو پتھر کے سلم سینے سے لگا کے بیٹھا ہے، حیدر سے عداوت رکھتا ہے، کعبے میں بھی آ کے بیٹھا ہے. یہ اسم علی وہ اسم ہے جو ذہنوں کو طہارت دیتا ہے. یہ اسم علی وہ اسم ہے جو ذہنوں کو طہارت دیتا ہے. یہ اسم شرن نقوی کو الفاظ کی دنیا دیتا ہے. یہ شرن نقوی کو الفاظ کی دنیا دیتا ہے. یہ اسم علی وہ اسم ہے جو انسان کو عزت دیتا ہے. ہم کیا ہے؟ سلیمان جیسوں کو یہ نام حکومت دیتا ہے. یہ اسم علی وہ اسم ہے جو ذہنوں کو طہارت دیتا ہے. یہ اسم شرن نقوی کو الفاظ کی دنیا دیتا ہے. یہ اسم علی وہ اسم ہے جو انسان کو عزت دیتا ہے. ہم کیا ہے؟ سلیمان جیسوں کو یہ نام طہارت دیتا ہے. ہم یہ نام طہارت دے، یہ نام حکومت دیتا ہے. یہ بھی علی، وہ بھی علی، وہ بھی علی، یہ بھی علی. انسان کی عبادت ہوتی ہے، ہم نام علی کا لیتے ہیں. خالق کی عبادت ہوتی ہے، ہم نام علی کا لیتے ہیں. خالق کی عبادت ہوتی ہے. اب ایک شعر جناب مختار کے نام، اللہ اللہ کیا بات ہے، جناب مختار جو سچے عاشق رسول، سچے عاشق حسین، سچے عاشق اہل بیت. یہ نام وہ اسم علی وہ اسم ہے جو ذہنوں کو عزت دیتا ہے. لاپار سے بچ کر کبھی اشبار سے بچ کر، راہوار سے بچ کر کبھی اشبار سے بچ کر، جو بھاگے ہیں میدان میں تلوار سے بچ کر. راہوار سے بچ کر کبھی اشبار سے بچ کر، بھاگے ہیں جو میدان میں تلوار سے بچ کر. ان بھاگنے والوں سے ذرا اتنا تو پوچھو جائیں گے کہاں، حضرت مختار سے بچ کر. طاہر بھی علی، حیدر بھی علی، ہر انسان کا یاور بھی علی. طاہر بھی علی، حیدر بھی علی، ہر انسان کا یاور بھی علی. ساحل بھی علی، ذاکر بھی علی، ساقی بھی علی، کوثر بھی علی. کیا بات ہے، ذاکی بھی علی، ذاکر بھی علی، ساقی بھی علی، کوثر بھی علی، عزت بھی علی، حکمت بھی علی، بے مثل علی، بہتر بھی علی، غازی بھی علی، طاقت بھی علی، تنہا بھی علی، لشکر بھی علی. طاہر بھی علی، حیدر بھی علی، انسان کا یاور بھی علی، صاحب بھی علی، ذاکر بھی علی، ساقی بھی علی، کوثر بھی علی، عزت بھی علی، حکمت بھی علی، بے مثل علی، بہتر بھی علی، غازی بھی علی، طاقت بھی علی، تنہا بھی علی، لشکر بھی علی. اس نہج بلاغہ نے مجھ کو اب تک جو بتائی ہے دنیا، اس نہج بلاغہ نے مجھ کو جو اب تک جو بتائی ہے دنیا، الفاظ کے سانچے میں رکھ کر کیا خوب سجائی ہے. اگر آپ کو پوری ناسا جو کمپنی ہے، ناسا جو پورے ورلڈ میں جو چاند اور ستارے اور سیاروں تک پہنچ رہی ہے، وہ نہج البلاغہ کی تلاوت کرتے ہیں. انہوں نے سورج اور چاند کا ڈسٹینس ماپا تھا. مولا نے 1400 سال پہلے فرما دیا تھا کہ کتنا ہے، آج وہ ایکسپٹ کرتے ہیں کہ نہج البلاغہ کا برکت کتاب ہے. تو ایک انگریز تھا، اس نے کہا کہ یہ مولا کیا ہے، وہ اس میں بتانے جا رہا ہوں. اس نہج البلاغہ نے مجھ کو جو اب تک جو بتائی ہے دنیا، الفاظ کے سانچے میں رکھ کر کیا خوب سجائی ہے دنیا. انگریز کو آخر کہنا پڑا، انگریز کو آخر کہنا پڑا کیا خوب سجائی ہے دنیا، یا تم نے بنتے دیکھا ہے یا تم نے بنایا. جو
دنیا، الفاظ کے سانچے میں رکھ کر کیا خوب سجائی ہے دنیا، انگریز کو آخر کہنا پڑا کیا خوب دکھائی ہے دنیا، یا تم نے بنتے دیکھا ہے یا تم نے بنائی ہے دنیا، یا تم نے بنتے دیکھا ہے یا تم نے بنائی ہے دنیا، بے خبر ہو کے زمانے کی سبھی یادوں سے، کیا بات، بے خبر ہو کے زمانے کی سبھی یادوں سے، دین کے سلطان تیری یاد میں کھو جاتے ہیں، دین جو کہتا ہے کہ چل خواب میں جنت دیکھے، ہم عزا خانے کی دہلیز پہ آ کے سو جاتے ہیں، کہیں دشمن کے پیادے کہیں اشوار گرے، کہیں دشمن کے پیادے کہیں اشوار گرے، جس طرف دیکھ لیا شیر نے دو چار گرے، کیا بات، کہیں دشمن کے پیادے کہیں اشوار گرے، جس طرف دیکھ لیا شیر نے دو چار گرے، دشمن آل محمد سے نہ رکھو امید، کیا بات، دشمن آل محمد سے نہ رکھو امید، اس کے سائے میں نہ بیٹھو جو دیوار گرے، اس کے سائے میں نہ بیٹھو جو دیوار گرے، دو شیر مولا کے غلاموں کے نام، کہیں دشمن کے پیادے کہیں اشوار گرے، جس طرف دیکھ لیا شیر نے دو چار گرے، دشمن آل محمد سے نہ رکھو امید، اس کے سائے میں نہ بیٹھو جو دیوار گرے، تو لڑکھڑاتی ہوئی دنیا میں سنبھلنے کے لیے، کیا بات، لڑکھڑاتی ہوئی دنیا میں سنبھلنے کے لیے، ہم درے ہے درے کرار پہ سو بار گرے، امام فرماتے ہیں اللہ اس کے مقدر میں لکھے گا، لکھو اس نے محمد سے آدم تک کتاب کر دی، صاحب عرض کی یا رسول اللہ یہ تو ساری نیکی امیر کما گئے، ہم تو غریب ہیں سرکار، ہمارے لیے کیا ارشاد ہے؟ فرمایا جب کوئی مومن ولایت علی کی خوشی میں کسی مومن سے ہاتھ ملائے گا، کسی مومن سے آج کا دن ہے، ایک دوسرے ہاتھ ملاؤ، ایک دوسرے کے گلے لگ جاؤ، آج معاف و معافی کا دن ہے، آج معاف و معافی کا دن ہے، مولا فرماتے ہیں جس نے بھی مولا کی ولایت کی خوشی میں کسی مومن سے کسی بندے سے ہاتھ ملایا ہوگا، اللہ اس کے مقدر میں لکھے گا، اس کے مقدر میں لکھو اس نے آدم سے محمد تک کے دست چوم لیے، میرے مولا کی آج اشرا جل حد کی غدیر، آج غدیر تھا، مولا آپ سب کو غدیری بنا کے رکھے، کہتا نا کہ شراب پیتے، بے شک ہم 18 جل حد کو شراب پیتے ہیں، ولایت علی کی افلاق سے لائی جاتی ہے سینوں میں سپائی جاتی ہے، افلاق سے لائی جاتی ہے سینوں پہ پائی جاتی ہے، توحید کی میں ساگر سے نہیں آنکھوں سے پینا نہیں چاہتا، ہم علی بن ولی اللہ کی شراب پیتے تھے،